الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ وصحابہ وأهل بيته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ صدق اللہ العظیم وصدق رسوله النبي الأمين المكين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والذاكرين والحمد لله رب العالمين لي خمسة أطفي بها حر الوباء الحاتمة المصطفى والمرتضى وبناهما والفاطمة غوث اعظم بمن بے سرو ساما مدد قبلہ دی مدد کعبہ امام مدد. میرے مکتب کے پیارے بچوں اور ارد گرد سے سننے والے سامعین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ کے شیر کو علی کہتے ہیں. کہ سبحان اللہ. اللہ کے شیر کو علی کہتے ہیں. علی کے شیر کو حضرت عباس کہتے ہیں. علی کے شیر کو حضرت عباس کہتے ہیں. خدا ہی جانے کہ پنجے میں کتنی قوت تھی. خدا ہی جانے کہ پنجے میں کتنی قوت تھی. پکڑ کر چلتا تھا حیدر کی انگلیاں عباس. پکڑ کر چلتا تھا حیدر کی انگلیاں عباس. کون عباس؟ ہاں وہی عباس. کون عباس؟ ہاں وہی عباس. حضرت فاطمہ کی دعا کا نام ہے عباس. کون عباس؟ باب الحوائز کا نام ہے عباس. کون عباس؟ جسے علی کا شیر کہا جاتا ہے اسے عباس کہتے ہیں. کون عباس؟ جنہوں نے پوری زندگی 34 یا 38 سالہ زندگی انہوں نے اس دنیا فانی میں گزار کر کے اس دنیا فانی کو الوداع کہتے ہیں. انہوں نے 34-38 سالہ کی زندگی میں پوری زندگی میں حضرت امام علی مقام حضرت سیدنا امام حسنین کریمین منیرین سراجین طیبین طاہرین و عبداللہ الحسین کو کبھی بھی بھائی کہہ کر نہیں پکارے. جب بھی پکارے مولا حسین، آقا حسین، مولا حسین، آقا حسین. کبھی بھی بھائی بضابطے بھائی ہی تھے لیکن کبھی بھی بھائی نہیں کہتے تھے. اس کی جو ہے تفصیل انشاءاللہ میں بیچ میں بیان کروں گا کیوں آخر بھائی نہیں کہتے تھے.
पूरी ज़िंदगी 34 साल या 38 साल ज़िंदगी हज़रत इमाम हुसैन को कभी भाई नहीं कहे। जब भी कहे मौला हुसैन कहकर पुकारा करते थे, आका हुसैन कहकर पुकारा करते थे। कौन अब्बास जिन्होंने करबला के सारे इमाम हुसैन के लश्कर का कमान संभालते हैं, उसे अब्बास कहते हैं। कौन अब्बास जो करबला के मैदान में अपनी भतीजी हज़रत सकीना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की बातों पर यानी जो है लब्बैक करते हैं। मतलब के हज़रत सकीना अर्ज़ करती है, मेरे चाचा अब्बास 3 दिनों से प्यासी हूँ, सारे खेमे के लश्कर प्यासे हैं। चाचा अब्बास जाना नहरे फुरात पर जाना, जा कर के कुछ पानी के चंद कतरे पानी के ले आना। हज़रत अब्बास अपनी भतीजी हज़रत सकीना के बातों पर लब्बैक करते हैं और अपने घोड़े को एड़ लगा करके घोड़े पर सवार होते हैं और उसके बाद नहरे फुरात के जानिब घोड़े को दौड़ाते हैं। नहरे फुरात के पास जाते हैं और नहरे फुरात के पास जाने के बाद घोड़े को जो है एड़ लगाकर खड़े करते हैं, घोड़े से उतरते हैं और मशकीज़े पानी भरते हैं और भरने के बाद हज़रत अब्बास अलमबरदार फिर घोड़े पर सवार होते हैं, घोड़े को यूं दौड़ाते हैं। उसी हालात में हज़रत अब्बास अलमबरदार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का दोनों बाजू कट जाते, उसे अब्बास कहते हैं, उन्हें अब्बास कहते हैं। कौन अब्बास? आइए, तारीख़ में तो इख्तिलाफ है। आज 4 शौबान है ना, आज 4 शौबानुल मुअज़्ज़म महीने की आमद हो चुकी है और आज 4 शौबान है। बताया जाता है कि आज हज़रत अब्बास अलमबरदार की पैदाइश की तारीख़ है। क्या है? पैदाइश की तारीख़ है, लेकिन इसमें इख्तिलाफ है। कोई कहते 3 है, कोई कहते हैं 4 है। आज के बारे में लोग कहते, देखिए जाहिर सी बात है, हम तारीख़ को हम मानते हैं, तारीख़ की एक अहमियत अपनी जगह पर है, लेकिन खिराज अक़ीदत पेश करने के लिए कोई भी तारीख़ आप उठा लीजिए, चाहे वो 4 शौबान का हो, 5 शौबान का हो, 6 शौबान का हो, इसमें कोई क़ैद नहीं है। क्या है? खिराज अक़ीदत पेश करने के लिए कोई तारीख़ का क़ैद नहीं है, कभी भी आप पेश कर सकते हैं, चाहे वो 4 शौबान हो, 5 शौबान हो, 10 शौबान हो, किसी भी तारीख़ में आप सरकार गाजी दूल्हा को खिराज अक़ीदत पेश कर सकते हैं। उसी के मुताल्लिक मैं आज आपके बीच लबकुशाई करने के लिए जो है टूटी फूटी जुमलों में मैं आपके बीच जो है अपनी गुफ्तगू को, अपनी बातें मैं आपके बीच रखने की सआदत हासिल करता हूँ। इजाज़त है ना? जी। सुने कौन अब्बास। 3 रमज़ानुल मुबारक की तारीख़ है। कितनी? बोले ना। मैं कोई तकरीर करने के लिए आपके बीच नहीं आया हूँ, बस यूँ समझ लीजिए कि हम आपसे बातें कर रहे और आप हमारी बातें समाअत कर रहे, बस मतलब दिल जोई हो रही है। ये कोई तकरीर नहीं है, क्योंकि मैं कोई बड़ा मुकर्रिर नहीं हूँ, कोई ख़तीब, कोई अदीब, कुछ भी नहीं हूँ। एक अदना तालिब इल्म हूँ। उसकी हैसियत से जो भी मेरे अंदर है वो मैं आपके बीच रखना चाहता हूँ, समझे? मेरे साथ कहना, लेकिन बात समझ में आया? जी। तो कौन अब्बास सुने, 3 रमज़ानुल मुबारक। कितना? 3। मेरे साथ कहे, कितना? 3 रमज़ानुल मुबारक की तारीख़ है। हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। कौन फ़ातिमा? कौन फ़ातिमा? कौन फ़ातिमा? इमाम हसन की अम्मी फ़ातिमा, इमाम हुसैन की अम्मी फ़ातिमा, हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के अम्मी का नाम है फ़ातिमा, जिसे मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम कहते हैं। उनकी बेटी का नाम है फ़ातिमा। वो फ़ातिमा अपने शौहर हज़रत मौला अली मुश्किल कुशा शेर खुदा को अपने पास बुलाती है। तारीख़ नोट कीजिएगा, तारीख़ नोट कीजिए आप। 3 रमज़ानुल मुबारक है। कितना?
اپنے قریب مولا علی کو بلاتی ہے، اپنا ہاتھ مولا علی کے ہاتھوں میں دیتی ہے، اور اس کے بعد باتیں حضرت مولا علی کے پاس رکھتی ہے۔ کسی سے وعدہ کرنا ہو یا وعدہ لینا ہو تو ہمارا بھی یہی معمول ہے کہ میں اپنا ہاتھ ان کے ہاتھ میں دوں گا، وہ اپنا ہاتھ میرے ہاتھ میں دیں گے، یہی ہے نا؟ سن رہے ہیں نا آپ لوگ کہ نہیں سن رہے؟ سنیں، آپ کی خاص توجہ کی مجھے ضرورت ہے، خاص توجہ کی۔ 3 رمضان ہے، حضرت مولا علی کا ہاتھ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے ہاتھ میں لیتی ہے، اور اس کے بعد حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرتی ہے، میرے سرتاج، کیا کہتی ہے؟ میرے ایک آواز میں کہے، میرے سرتاج، میں اس دنیا کو الوداع کہہ رہی ہوں۔ کیا کہہ رہی ہوں؟ اس دنیا کو میں کچھ ہی وقتوں میں اس دنیا فانی کو الوداع کہہ دوں گی، میں اس دار فانی سے کوچ کر جاؤں گی۔ میرے سرتاج، میری ایک بات ہے، میری ایک تمنا ہے، میری ایک آرزو ہے، اسے پورا کرو گے نا؟ حضرت مولا علی غمگین ہے، یہ جب باتیں سنتے ہیں تو غمگین ہو جاتے ہیں، لیکن پھر بھی اس کنڈیشن، اس حالات میں ہونے اور رہنے کے باوجود بھی پھر بھی عرض کرتے ہیں، فاطمہ بتانا وہ آپ کی آرزو کون سی ہے، بتانا آپ کی وہ تمنا کون سی ہے، بتانا وہ آپ کی باتیں کون سی ہے۔ حضرت فاطمہ عرض کرتی ہے، میرے سرتاج، میں اس دنیا سے کوچ کرنے والی ہوں، میں آپ کو نصیحت کرتی ہوں جاتے جاتے کہ میرا انتقال کے بعد دوسرا شادی کر لینا، میرا انتقال کے بعد دوسری شادی کرنا۔ حضرت مولا علی خاموش ہے، لیکن حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ اصرار کرتی چلی جا رہی ہے، میرے سرتاج، میرے علی، میرے شوہر، کیا وعدہ کرتے ہو کہ میرا اس دنیا سے جانے کے بعد دوسرا شادی آپ کریں گے؟ حضرت مولا علی کچھ دیر خاموش ہو جاتے ہیں، خاموش ہونے کے بعد جواب دیتے ہیں، ہاں فاطمہ، انشاءاللہ کوشش کروں گا، شادی ضرور کروں گا، آپ کی نصیحت پر عمل ضرور کروں گا، آپ کی تمنا پورا ضرور کروں گا۔ حضرت فاطمہ سے پھر مولا علی پوچھتے ہیں، فاطمہ بتانا، آپ اس طرح کی باتیں کیوں کر رہی ہے؟ آپ اس طرح کی باتیں کیوں کر رہی ہے، کیوں کہہ رہی ہے کہ میرا اس دنیا سے جانے کے بعد کوئی دوسری شادی کر لینا؟ کیوں؟ حضرت فاطمہ عرض کرتی ہے، میرے سرتاج، میرے مولا، میرے شوہر، میرے تاجدار، میں کربلا کو بہت ہی قریب سے دیکھ رہی ہوں، کربلا بہت قریب سے دیکھ رہی ہوں، کربلا بہت قریب سے دیکھ رہی ہوں، اور وہ کربلا بہت قریب ہے، کربلا بہت قریب ہے۔ میرے شوہر دوسری شادی اس لیے میں کرنے کے لیے کہہ رہی ہوں کہ کربلا میں جب میرے شہزادے، میرے بیٹے امام حسین جب جائیں گے تو میرے بیٹے کا سہارا کوئی نہیں ہوں گے، نہ وہاں پر ہم ہوں گے،
نہ وہاں پر آپ ہوں گے، نہ وہاں پر ہم ہوں گے، نہ وہاں پر آپ ہوں گے، اور بہت ہی رنجیدہ حالات اس سمے ہوگی، اور میرے بیٹے امام حسین بہت ہی مشقت اور تکلیف، بہت ہی مشقت اور تکلیف، بہت ہی مشقت اور تکلیف۔ میں کیا عرض کر رہا تھا کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرتی ہے، میرے سرتاج، میرے شوہر، میرے تاجدار، میں کربلا دیکھ رہی ہوں، کربلا بہت قریب ہے، میں دوسری شادی کرنے کے لیے اس لیے میں کہہ رہی ہوں کہ جب میرے بیٹے امام حسین کربلا میں جب جائیں گے، مدینے سے کربلا کی طرف جب میرے بیٹے جب ہجرت کریں گے، تو اس وقت انہیں سہارا دینے کے لیے نہ وہاں پر ہم ہوں گے، نہ وہاں پر آپ ہوں گے، نہ وہاں پر نہ آپ ہوں گے، نہ وہاں پر ہم ہوں گے، نہ آپ ہوں گے۔ لیکن ہاں علی، شادی کرنا ضرور، لیکن بہادر خاندان سے کرنا، بہادر خاندان کی خاتون سے کرنا۔ حضرت مولا علی عرض کرتے، فاطمہ آپ اس طرح کی جو باتیں کہہ رہی ہے کہ بہادر خاندان کے خاتون سے شادی کرنا، نکاح کرنا، آپ مجھے یہ بتائے، کوئی تو شادی حسن دیکھ کر کے کرتے، کوئی دولت دیکھ کر کے کرتے، کوئی اعلیٰ خاندان دیکھ کر کے کرتے، کوئی حسب و نسب دیکھ کر کے کرتے، لیکن آپ بہادر خاندان سے آپ نکاح کرنے کی جو آپ مجھے نصیحت کر رہی ہے، آخر کیوں؟ تو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عرض کرتی ہے، اسی لیے تو میں یہ کہہ رہی ہوں کہ بہادر خاندان سے جب آپ شادی کریں گے، تو بہادر خاندان سے جب آپ شادی کریں گے، تو جو ان سے اولاد ہوں گے نا، ان سے اولاد ہوں گے، سارے بچے بہادر پیدا ہوں گے، سارے بچے بہادر پیدا ہوں گے۔ اب سنیں، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کا انتقال کے بعد 20 سال کے بعد حضرت مولا علی مشکل کشا شیر خدا دماد مصطفیٰ کرم اللہ وجہ الکریم، 1 سال کے بعد حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کا وصال کا 1 سال کے بعد قبیلہ بنو قلاب کی خاتون سے نکاح فرماتے ہیں۔ قبیلہ بنو قلاب کی ایک خاتون سے نکاح فرماتے ہیں، اور ان کا بھی نام اتفاق سے فاطمہ ہوتا ہے۔ کیا نام ہوتا ہے؟ فاطمہ۔ کیا ہوتا ہے؟ فاطمہ۔ ان سے اولاد ایک کے بعد ایک دیگر جو ہے کم و بیش 5 اولاد جنم لیتے ہیں۔ کتنا اولاد؟ 5 اولاد۔ اب 5 میں ایک بیٹے ان میں سے وہی ہے جسے ہم عباس علم بردار کہتے ہیں۔ حضرت عباس علم بردار یہی فاطمہ کے شکم سے تولد ہوتے ہیں، مطلب پیدا ہوتے ہیں۔ حضرت مولا علی 5 بیٹے کا نام رکھتے ہیں۔ ایک کا نام رکھتے ہیں جعفر، ایک کا نام رکھتے ہیں عباس علم بردار، ایک کا نام رکھتے ہیں جعفر طیار، اور ایک کا نام جو رکھتے ہیں نا، ایسے تو فی الحال جو خلفائے راشدین میں جو 4 جو ہے
4 लोगों का जो जिक्र आता है, नंबर 1 अबू बकर सिद्दीक, नंबर 2 क्या कहते हैं हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, तीसरा हज़रत उस्मान गनी। इन तीनों पर नाम रखते हैं, 3 बेटों का नाम इन 3 नामों पर रखते हैं, और एक का नाम जो है अपने भाई जो हुए जाफर तैयार उनके ऊपर नाम रखते हैं, जाफर, समझे। और एक का नाम अपने चचा जो है अब्बास, उन पर नाम रखते हैं, जिसे हम गाजी अब्बास भी कहते हैं, अब्बास अलम बरदार भी कहते हैं। तो हजरत अब्बास अलम बरदार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु 4 शौबान या 3 शौबान मदीना मुनव्वरा में पैदा होते हैं। क्या होते हैं? क्या होते हैं? बोलो ना। पैदा होते हैं हजरत फातिमा के शिकम से। अब वो फातिमा नहीं जो इमाम हुसैन की अम्मी है, वो फातिमा नहीं, ये फातिमा की मैं बात कर रहा हूँ, जिसके शिकम से हजरत अब्बास पैदा होते हैं। 5 औलाद, 5 बेटे पैदा होते हैं, वो फातिमा का बात। उनका लक़ब है उम्मुल बनीन, यानी बेटों का माँ। कसीर बेटे पैदा करने वाली को उम्मुल बनीन कहते हैं, बेटों की माँ है। 5 औलाद वो जन्म देती है, सारे शेर। और अब्बास कहते हैं कि इसको शेर को अब्बास कहते हैं, जो गुर्राते हैं उसको कहते हैं अब्बास। हाँ, हज़रत अब्बास माँ के शिकमा अतहर से दुनिया में आते हैं। जगह का नाम बोले मुस्कुरा के, मदीना शरीफ। मदीना शरीफ में पैदा होते। 3 दिन के बाद हज़रत मौला अली अपने भाई के घर, अपने भाई को देखने के लिए, बोलो ना, अपने भाई को देखने के लिए आते हैं, अपने भाई को आते हैं 3 दिन के बाद। कितना दिन के बाद? 3 दिन के बाद अपने भाई को देखने के लिए आते। कोहराम मच गया, कोहराम मच गए। कोहराम यूं मच गए कि हजरत जो अब्बास पैदा हुए ना, 3 दिन तक आंखें नहीं खोले, 3 दिन तक आंखें नहीं खोले। वही दौर, वही हालात, वही मामला फिर दोहरा रही है जो कल तक मक्के में फर्स्ट बार हुई थी। बेटे फातिमा बिनते असद के थे, उनके वालिदे ग्रामी हज़रत अबू तालिब थे, और बेटे हज़रत मौला अली थे। और वही तारीख मदीना शरीफ में दोबारा दोहराई जा रही है। बेटे मौला अली के, मौला अली के बिनते फातिमा है, बिनते फातिमा है। तारीख दोहरा रही है। जिस तरह से आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपनी चची के घर आते हैं, कोहराम मच जाता था, क्योंकि 3 दिन तक मौला अली आंखें नहीं खोले थे। तो हज़रत फातिमा बिनते असद मायूस हो जाती है कि शायद अल्लाह मुझे बेटा भी अता किए तो नबीना। तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब अपनी चच्ची हज़रत फातिमा बिनते असद के पास जब जाते हैं तो कहते, चची जान मेरा भाई मुझे दो। हज़रत मौला अली को अपने गोद लेते हैं आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम। जैसी गोद लेते हैं मौला अली यूं आंखें खोल करके दीदार करते चेहरे मुस्तफ़ा को। और वही तारीख दोहराती है। ये तारीख कल मक्के में थी, और ये जो तारीख जो दोहराई जा रही है ये मदीने शरीफ में। हज़रत इमाम हुसैन जाते हैं, घर आते किसके पास? अपनी सौतेली माँ उम्मुल बनीन फातिमा के पास। कहती अम्मी जान क्या बात है? वो भी मायूस थी, कह रही थी बेटे हुसैन तेरा भाई आंखें खोल ही नहीं रहे, 3 दिन आज हो गए। कितना दिन? 3 दिन आंखें नहीं खोल रहे।
آنکھیں نہیں کھول. شاید اللہ بیٹے مجھے عطا کیے شاید نبی نے, مطلب اندھے بیٹے. امام حسین جس طرح سے آقا علیہ الصلوۃ والسلام اپنی چچی سے عرض کیے تھے, اسی طرح امام حسین اپنی ماں سوتیلی ماں ام البنین حضرت فاطمہ سے عرض کرتے, میری ماں میرا بھائی عباس مجھے دو. بولے سبحان اللہ. میری ماں امی جان میرا بھائی عباس مجھے دو. حضرت عباس علم بردار کو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے گود میں لیتے ہیں. یوں حضرت عباس جیسی گود میں آتے, امام حسین کو یوں دیکھتے ہیں. کل بابا چہرے مصطفیٰ کا دیدار کیے, آج بیٹا امام حسین کے چہرے کا دیدار کر رہے ہیں. بہت ہی یعنی جو ہے سخی ماں کا سخی بیٹا, سخی ماں کا سخی بیٹا. حضرت ام البنین کی تربت پر اللہ کروڑوں رحمت کی بارش نازل فرمائے. دل کے اتنے سخی تھی کہ بتایا جاتا ہے تاریخ میں یہ باتیں جو ہے لکھی ہوئی ہے. حضرت ام البنین فاطمہ عرض کرتی ہے اپنے بیٹے عباس سے, بلکہ جو 5 بیٹوں کو جنم دی تھی ان 5 بیٹوں سے عرض کرتی ہے, بیٹے میں تجھے جنم اس لیے نہیں دی, بیٹے میں تجھے دودھ اس لیے نہیں پلا رہی ہوں کہ تو میرے بڑھاپے کا سہارا بنے, بلکہ تجھے دودھ اس لیے پلا رہی ہوں کہ کربلا کے میدان میں جب امام حسین اکیلے یزیدیوں سے مقابلہ کرتے ہوئے نظر آئیں گے تو اس سمے امام حسین کے قدموں پر اپنی جان کو قربان کر کے اپنی شہادت کو منوانا. اسی لیے میں آپ کو جنم دی ہوں کہ اپنا جو ہے زندگی کو اپنا جان کو آقا حسین کے قدموں پہ قربان کر دینا. اتنے سخی تھی, بیٹے بھی سخی. 34-38 سالہ زندگی انہوں نے آقا حسین کے ساتھ گزارے, مدینہ شریف میں بھی گزارے, مکہ شریف میں بھی گزارے. کبھی بھی امام حسین کو بھائی نہیں کہے, کبھی بھی بھائی نہیں کہے. جب بھی پکارے مولا حسین, جب بھی پکارا کرتے آقا حسین, کبھی بھی بھائی کہہ کے پکارا ہی نہیں کرتے تھے, کبھی بھی بھائی کہہ کے نہیں پکارے. آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے جو نواسے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے, بتایا جاتا ہے کہ امام حسین اپنے بھائی عباس سے ایک مرتبہ پوچھتے ہیں, کہتے بھائی عباس آپ جو ہے مجھے بھائی کہہ کر کبھی نہیں پکارے, بھائی کہہ کر کبھی نہیں پکارے. آپ جب بھی مجھے پکارے مولا کر کے پکارے, آقا کہہ کے پکارے. بھائی کیوں مجھے مولا اور آقا کہہ کے پکارتے, بھائی بھی تو مجھے کہہ کر پکار سکتے ہیں نا. حضرت عباس علم بردار عرض کرتے ہیں, کہتے ہیں مولا حسین آپ تو اچھی طرح سے جانتے ہیں آپ کی ماں بنت پیمبر ہے, آپ جو ہے آپ کا نانا سارے انبیاء کا سردار ہے, ان سردار اور نبی کے آپ نواسے ہیں, اور ہم کیا ہے, ہم آپ کے غلام ہیں. میری ماں کیا ہے, فاطمہ جو ہے میری جو ماں ہے, ام البنین جو ہے وہ میری ماں کیا ہے, آپ کی ماں آپ کی امی جان کا کنیز ہے. آپ کی امی جان جو ہے جنتی عورتوں کی سردار ہے, میری امی جنتی عورتوں کی سردار نہیں ہے. میرے مولا حسین مجھے بھائی کہنے میں اسی لیے حیا مجھے آتا ہے, مجھے شرم ہوتی ہے کہ کس منہ سے جنتی مردوں کے سردار کے لاڈلے کو میں بھائی کہوں. لیکن کچھ سیرت حضرت عباس علم بردار کا کربلا کے میدان میں بھی ملتا جلتا ہے. اب کیوں نہ ملے, کیوں کیا ہے, حضرت امام حسین کے ساتھ جانے والے
اور امام حسین جو 72 لوگوں کو جو لے کر کے کربلا کے میدان میں گئے تھے، 72 نہ 82 لوگوں کو کربلا کے میدان میں لے کر کے گئے تھے حضرت امام حسین، اور ان 82 لشکروں کا جو قیادت کر رہے تھے اسے عباس کہتے ہیں۔ علم بردار یوں ہی نہیں مل جاتے لوگوں کو لقب۔ علم بردار کا مطلب یہی ہے کہ کسی فوج کا جو بندہ قیادت کرتے ہیں، مطلب کمان جو سنبھالتے ہیں، اس کو علم بردار کا لقب ملتا ہے۔ تو کربلا کے میدان میں جتنے بھی لشکر تھے ان کا کمان اگر کوئی سنبھال رہے تھے وہ اور کوئی نہیں بلکہ حضرت عباس علم بردار تھے۔ حضرت عباس علم بردار بتایا جاتا ہے اتنے قد کے لمبے تھے کہ گھوڑے پر جب سوار ہوا کرتے تھے نا تو پاؤں زمین پر لگ جایا کرتے تھے، اتنے لمبے تھے، سمجھے؟ اونٹوں کے کوہان پر جو ہے اپنا ہاتھ رکھ کر کے چارہ دیا کرتے تھے، اتنے لمبے تھے۔ حضرت عباس علم بردار کربلا کے میدان میں جب جاتے ہیں نا، فی الحال وہ عباس جب کربلا کے میدان میں جب انٹر ہوتے ہیں تو یزیدیوں کے خیمے میں حضرت عباس کی موجودگی دیکھ کر کے ہیبت اور خوف زدہ ہو جاتے ہیں سارے یزید۔ یہ شان اور یہ لقب، یہ شان اور یہ عظمت، یہ بزرگی، یہ رفعت، یہ بلندی، یہ عروج اللہ تبارک و تعالی حضرت عباس علم بردار کو نوازے ہے۔ حضرت عباس کربلا کے میدان میں کئی یزیدیوں کو گاجر مولی کے جیسا کاٹ کے رکھے ہیں، کئی یزیدیوں کو۔ حضرت عباس کی طاقت کا اندازہ آپ یوں لگا سکتے ہیں کہ جب حضرت سکینہ اپنے چچا حضرت عباس سے عرض کرتی ہے، چچا 3 دن سے یہ سارے خیمے کے لوگ پیاسے ہیں، چچا نہر فرات پر جانا اور جا کر کے کچھ پانی اس مشکیجے میں لے آ، اور جب پانی لے کر کے آئیں گے آپ، ہم لوگ کچھ نہ کچھ بانٹ کر کے جب پی لیں گے تو تھوڑا صبر میسر ہو جائے گی۔ حضرت عباس علم بردار گھوڑے پہ سوار ہوتے ہیں، مشکیجے پیچھے لے کر کے نہر فرات کے پاس جاتے ہیں۔ جب نہر فرات پر پہنچتے ہیں نا، نہر فرات پر نہر فرات پر مشکیجے پانی بھر لیتے ہیں، لیتے ہیں، اور اس کے بعد حضرت عباس علم بردار جیسے یوں پانی پیتے، اس لیے پانی پی لیتے ہیں، سوچتے کیا ہے معلوم کہ شاید پانی وہاں بھی میں پی سکتا ہوں لیکن یہاں پر جب میں پہنچ ہی گیا ہوں، یہاں پر پی لوں گا تو جو پانی وہاں پیوں گا تو کم از کم وہی پانی بچیں گے تو کوئی اور دوسرے کو یعنی جو ہے پانی پینے کو مل جائے گی اور دوسرے کو پانی میسر ہو جائے گی، تو کم از کم چلے میں یہیں پر پی لیتا ہوں۔ جیسے ہاتھ لگاتے عباس علم بردار، پانی یوں چلو میں لیتے، ہاتھوں میں لیتے، اور جیسے منہ لگاتے حضرت سکینہ رضی اللہ تعالی عنہ کا اشک پانی میں ابھر جاتا ہے۔ مطلب حضرت سکینہ کی تصویر دیکھتے ہیں پانی میں، کہتے ہیں بابا تیرا بھتیجی پیاسی، تو پانی پی رہے ہیں؟ آنکھ میں آنسو آتے، حضرت عباس یوں روتے ہیں اور پانی کو یوں چھوڑتے ہیں، اس کے بعد مسکیجے یوں اٹھاتے ہیں، اور اٹھانے کے بعد یعنی گھوڑے پر سوار ہوتے ہیں، اور سوار ہونے کے بعد یوں گھوڑے کو دوڑ لگاتے ہیں۔ اتنے میں یزیدیوں کے اندر کوہرام برپا ہو جاتا ہے۔ یزید کے خیموں میں جو ہے نا ایسا کوہرام مچتا ہے کہ یزید یعنی یہ کہنے پر مجبور ہو جاتے ہیں، کہتے ہیں کہ عباس آئے ہیں نہر فرات پر اور پانی مشکیجے میں بھر چکے ہیں، اسے کیا کہتے ہیں ان کے خیموں تک پانی پہنچنے نہ یعنی پانی
पहुंच ना पाए, इमाम हुसैन के खेमों के अंदर पानी पहुंच ना पाए, अगर पानी पहुंच गए तो यहाँ पर हम आप जितने हैं एक भी ना बचेंगे, एक भी नहीं बचेंगे। 3 दिन का प्यासा होने के बावजूद, 3 दिन का भूखा होने के बावजूद तलवार यूं चलाते हैं कि हम और आप यूं कटते हैं जिस तरह गाजर मूली कटते हैं। 3 दिन का प्यासा और यूं तलवार चलाते हैं, यूं बहादुरी का मुजाहिरा करते हैं। अगर पानी पी लिए ना तो यूं सिर्फ एक तलवार का इशारा करेंगे, हम आप कटते हुए फिर आएंगे नजर। चले फौरन चले, छेक ली जाए, अब्बास को घेर ली जाए, अब्बास को इमाम हुसैन के खेमों में पानी ना लेकर के जाने दी जाए। आते हैं लोग, आते हैं, सुनो, यूं नहीं कि सामने आते हैं, कई दूर फासले यजीद भेड़िए होते हैं और कई दूर फासले पर जो है तीर की बारिश करते हैं। हिम्मत नहीं है अब्बास अलमबरदार के सामने आने का यजीदियों के अंदर। ये हैबत, ये खौफ, ये डर थे। हजरत अब्बास अलमबरदार को ये अल्लाह ने शान अता की। जानते हैं हजरत अब्बास अलमबरदार एक पलीद गलीज यजीद के मानने वाले। हजरत अब्बास अलमबरदार का एक बाजू काट लेते हैं, एक बाजू, जब बाजू कट जाते हैं हजरत अब्बास अलमबरदार अब दूसरे हाथ में तलवार लेते हैं और वो पानी अपने दांतों से यूं पकड़ करके कोशिश करते कि बहुत जल्द पहुंच जाए। इतने में दूसरे पलीद यजीद के लश्कर दूसरे बाजू को काट देते हैं, दूसरे बाजू को काट देते। पहले भी कट जाते हैं बाजू, दूसरे भी कट जाते हैं बाजू। अब देखिए, अब फिर कोशिश करते हजरत अब्बास, कुछ ही दूरी का फासला था इमाम हुसैन के खेमे में पहुंचने के लिए। हजरत अब्बास को यूं घोड़े को दौड़ाते हैं, इतने में एक बदबख्त यजीद यूं इशारा करते कहते हैं कि अब जो है अब्बास पर हमला नहीं की जाए, बल्कि अब्बास जिस मशकीजे में पानी लेकर के जा रहे हैं उसी मशकीजे पर वार कर दी जाए। इतने में एक पलीद यजीद क्या करते हैं कि उस मशकीजे में जो है ना ऐसा तीर का निशाना लगाते हैं कि मशकीजे फटती है, पानी गिर जाते हैं और वो तीर हजरत अब्बास के सीने को चीरते हुए वो तीर पे बस्त हो जाते हैं। हजरत अब्बास, अब बताए कोई बंदा अगर साइकिल से, मोटरसाइकिल से अगर गिर जाता है तो ये हाथ का सहारा लेते या फिर ये हाथ का सहारा लेते। हजरत अब्बास का दोनों हाथ कट चुके थे। अपना सर को बचाने के लिए बंदा ये हाथ का सहारा लेते, दूसरे हाथ का सहारा लेते, लेकिन यहाँ तो हजरत अब्बास का दोनों हाथ कट चुके हैं, दोनों बाजू अलग हो चुके हैं। हजरत अब्बास अलमबरदार जब पानी पर जब वार करते, मशकीजे पर जब वार करते हैं ना यजीद पलीद, तो कहते हैं क्या कहते हैं जानते हैं? कहते हैं ऐ यजीदियों, तूने जो हमला मुझ पर किए, एक हाथ काट दिए, दूसरे हाथ आपने काट दिए, कोई परवाह न था, कोई गम न थी, लेकिन यजीद तूने जो ये मशकीजे पर हमला किए, इसका जो है इंतकाम अल्लाह हम तो नहीं ले सकते हैं, अल्लाह यूँ लेंगे कि यजीद तुम अपना हाल देखने के लिए तरस जाओगे कि हमारी हालात कैसी थी और कैसी हो गई। इंतकाम अल्लाह लेंगे, बहुत ज़बरदस्त लेंगे, घबराओ ना। हज़रत अब्बास अलमबरदार आँख में आंसू है, आँखें नम है। हज़रत अब्बास अलमबरदार घोड़े से नीचे ज़मीन पर गिर जाते हैं। हज़रत अब्बास आवाज़ लगाते, मौला हुसैन, आका हुसैन,
आना तेरा भाई अब करबला के मैदान में गिर चुका है। हज़रत अब्बास 55 साल उम्र है। कितना साल? 55-56 साल उम्र है। बताइए 55 साल 56 साल उम्र में कोई जंग लड़ते हैं? कोई जंग के लिए जाते हैं? 55-56 साल की उम्र में तो आज बंदे बूढ़े हो जाते। उसे एक गिलास पानी उससे नहीं चलता है। एक गिलास पानी जब वो पकड़ते तो हाथ यूं यूं कपता है। ये हाल है। लेकिन हज़रत मौला हुसैन 55-56 साल उम्र में करबला के मैदान में यूं लाशें उठाते हैं, यूं लोगों को सब्र यानी जो है लोगों को अता करते हैं, सब्र की तलकीन करते हैं। और हज़रत अब्बास अलमबरदार जैसे पुकारते हैं, मौला हुसैन तेरा भाई अब्बास गिर चुका है। हज़रत इमाम हुसैन जब आते हैं ना, जब करीब आते हैं हज़रत अब्बास अलमबरदार के पास, तो हज़रत अब्बास रोते रोते अर्ज़ करते हैं, मौला हुसैन, आका हुसैन, मेरी एक आरज़ू है, मेरी एक तमन्ना है, क्या पूरा करोगे? हज़रत मौला हुसैन अर्ज़ करते, भाई कहो ना, कौन सा वो तमन्ना आपका है? हज़रत अब्बास अलमबरदार अर्ज़ करते, भाई मेरे लाशे को यहीं पर पड़े रहने देना, मेरे लाशे को यहीं पर पड़े रहने देना। अगर आप मेरे लाशे को खेमे के अंदर लेकर के जाएंगे तो मेरी भतीजी सकीना दम तोड़ देगी। मेरे यानी मौला हुसैन, मेरे लाशे यहीं पड़े रहने देना, खेमे में ना लेके जाना। मैं जब तक यहाँ पर रहूँगा उससे सब्र रहेगी। वो कहेंगे कि मेरे बाबा आते होंगे, मेरे चाचा पानी लेकर के आते होंगे, और अगर आप लेकर के लाशें चले जाएंगे तो मेरी भतीजी दम तोड़ देगी। पहली बात तो पानी ना लेकर के पहुँचे, या दूसरी ये है कि मैं अपनी जान को भी गवा बैठे। भाई ना लेके जाना। उस वक्त हज़रत इमाम हुसैन जो है हज़रत अब्बास से कहते हैं, भाई अब्बास, तूने पूरी ज़िंदगी 34-38 साल पूरी ज़िंदगी आप मुझे भाई ना कहे। आखिरी लम्हात है, आखिरी लम्हा है, जाते जाते तो कम अज़ कम मुझे भाई कहते चले जा। हज़रत अब्बास यूँ हल्की हल्की लब यूँ हिलाते कहते भाई, यूँ भाई कहते, दीदार करते चेहरे हुसैन को, और इस दुनिया के पानी को अलविदा कह जाते हैं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। गोया कि जब आए थे दुनिया में तो चेहरे हुसैन का दीदार किए, जब इस दुनिया से गए तो फिर चेहरे हुसैन का दीदार करते हुए गए। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह पाक हज़रत अब्बास, मौला अब्बास की तुरबत पर और रहमत की बारिश नाजिल फरमाए। उन्होंने करबला के मैदान में जो है बहुत ही अहम किरदार, बहुत ही अहम रोल निभाए। उसको मैं बयान ही नहीं कर सकता हूँ। जिन्होंने अपनी यानी जो है ज़िंदगी में यूँ क्या कहते हैं किरदार निभाए, रोल निभाए, कि जिसको हम आप क्या बड़े बड़े जो मुअर्रिखीन मुहद्दिसीन जो किताबों में बातें लिखी है उसका कलम भी थर्रा गए, उनकी यानी जो है हाथें काँप उठी ये लिखने पर कि हज़रत अब्बास क्या वफ़ा किया हज़रत इमाम हुसैन के साथ। अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक जो मैंने कहा, मौला अगर गुफ्तगू के दरमियान किसी तरह की गलती बेअदबी हो गई हो मौला, तो अपने फजल व करम से आका हुसैन मौला अब्बास के सदके मौला हमें माफ़ फरमा, और जो मैंने कहा मौला इनका अजर अता फरमा, और सरकार मौला अब्बास के बारगाह में ये टूटी फूटी जुमलों में जो भी मैंने खराज अक़ीदत के तौर पर खराज अक़ीदत पेश की, मौला मेरी इस खराज अक़ीदत को कबूल फरमाए। अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबि व अतूबु इलैह व मा अलैना इल्लल बलाग।